صلوات پر بابا دے Yeah.
25 बोलो 12 नंबर 25 सूरह ज़ुख्रुफ़ फिर करो 12 नंबर 25 सूरह ज़ुख्रुफ़ सूरह अल्लाह फरमाता है वसअल मन अरसलना मैंने कबले का मिर रुख लेना ترجمہ نواب صدیق الحسن بابانی اہل حدیث مولا فخرالدین رازی اہل سنت مولانا ابو العلا مودودی اسلامی جماعت مفتی محمد شفیع دیوبندی پیر کرم شاہ بریلوی مولانا فتح محمد جلندری شاہ ولی اللہ محدث دہلوی شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی شاہ عبدالحق محدث دہلوی شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی تاری اشرف علی تھانوی احمد رضا بریلوی فرمان علی شیعہ سے لے کے نور الدین مرزائی تک ترجمہ کی دی بنا اگر کوئی مائی کا نال کہے سکے تا ترجمہ غلط کیا مجھے دنیا کی جس عدالت میں دل چاہے بناو میری صدا ہے باؤ اگر ہے من ارسلنا میں نے کب دیتا میرے رسولنا اے محمد پوچھ لے ان رسولوں سے اللہ بات کر اے میرے حبیب پوچھ لے ان رسولوں سے جو تجھ سے پہلے گزر گئے ہیں کیا بات ترجمہ اگر سمجھ آتی تو پتہ جاتا محمد کا سے محمد ہے اللہ کہہ رہے اے میرے رسول ان سے پوچھ لے جو تم سے پہلے گزر گئے ہیں اور ہمارے سیال پور کی دکان میں جو بندہ گزر گیا نا کہتے بندہ گزر گیا وہ کہتے بندہ ہی کیا ہو گیا یہ بندہ ہی مر گیا ہم سمجھا رہی اللہ ایسے کہہ رہے محمد ان سے پوچھ لے ان رسولوں سے جو تو اس سے پہلے گزر گیا اب جو گزر ہی جائے اس سے تو پوچھے نہیں جاتا تیرا میرا
اور
پکڑنے والے نبیوں میں برابر کر کے دکھا. کہا ہے کہ جبریل نے جناب محمد کا بال پکڑ کے نبیوں میں برابر کر کے دکھایا. اب علامہ صاحب لکھتے ہیں جب جبریل نے جناب محمد کا بازو بلند کر کے دکھایا نا, پھر کسی موسیٰ جیسے نبی کی ہمت نہ ہوئی. اس کے ہوتے ہوئے امام بن کے دکھائے کہ اس کا بازو جبریل نے بلند کر کے دکھایا. اس کے ہوتے ہوئے امام بن کے دکھائے کہ اس کا بازو جبریل نے بلند کر کے دکھایا. میں کہتا ہوں کاش الہی بخش لاہور والے مجھے اس بات کی سمجھ آ گئی کہ جس کا بازو جبریل نے بلند کر کے دکھایا. اور کے ہوتے ہوئے تو موسیٰ جیسا نبی امام نہیں بن سکتا. لیکن دلیل میرے سامنے آ گئی, اب میں کچھ پا نہیں سکتا.
کیا کہا کہ جب تک نبیوں نے علی کی ولادت کا اقرار نہیں کیا نبیوں کو نبوت نہیں ملی. اب ایمان سے مجھے بتاؤ, اب اس شیعہ سے میری بات ہے کہ جو شیعہ ابھی کہلواتا ہے رات کو چار بجے پہ سو گئی ابھی تک اس تذکرہ میں پھنسا ہوا ہے اور سوچ رہا ہے علی کا نام قرآن میں آئے گی. نہیں, نماز پڑھ کے آئے تھے, رضا تھا, حاضر تھا,
আদর হাজির তো হাজির আমি করকে আইছি আর টেন্ডি করবাঙ্গি তো হুকুম কি আর হাত যে ও আয়াত হাতে বন্দা রাসূল পাক আর মদিনে কে তরনা সন্তনা আর হাত কো খুতবে বা জগা হে কুম গদির জসমানিয়ে পানি কি ছপড়ি কে পানি কা চশমা যা যুফা মদিনে 10 কিতাবো মে লিখা উস ওয়াক্ত আল্লাহ নে শায়ত কো নাযিল কিয়া এ রাসূল কো চাহাতে জো আল্লাহ কি তরফ সে তুজ পে হুকুম নাযিল হুয়া আগর তুমনে ইয়ে না কোজা ফে তুমনে রিসালত কো বিকা কিয়া নহীং তো ডাক্তার ভাই পড়তে হ্যায় कि आयत का नाजिल होना था रसूल के पास मंदर नहीं था मैं कहता हूं यार ना ऐसे ना करो कुरान को पढ़ना पढ़ना बननी है सूरह नमल है समझ आ रही अल्लाह कह रहा है सुलेमान का वजीर आसफ बिन बरखिया आंख जपने से पहले तख्त रोटी से ले आया है लाया ला सकता अगर वो ला सकता है तो मेरा रसूल तो रसूलों का भी रसूल है मेंबर नहीं बुला सकता तो बुला सकता इसमें मजा कोई और है समझ आ अल्लाह कहता है पचा अब आयत का नाजिल होना था अल्लाह के नबी ने जनाब इब्राहिम से कहा बिलाल हैया अला खैर अमल की आवाज लगाओ वाह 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 तो जड़ी ज्यादा तू सामने वाला की दी लाओ जाते नहीं वाह वाह तो मेरी गलत तक ये सारी जिंदगी दा दी वाह वाह जो तुमने किया वो ही बताऊंगा हैया अला खैर आओ अच्छे अमल की मुझे तुम्हारा खाना नहीं यार कोई जिम्मेदार से तुम लगा ना किसी मौलवी के जिम्मे मुझे खौफ है ना किसी बदमाश की गुंडा करनी का मुझे लगता है समझ रहे हो मैं बाहर तो कह रहा हूं स्पीकर के अंदर खड़े होके हैया अला खैर आओ अच्छे अमल की आओ अच्छे अमल की तरफ ये बुलावा है आवाज है तुमने ज्यादती क्या की है जो जिसकी तुझी दिल चाहता है खोल के पा लेना ज्यादती क्या की ये बुलावा है हैया अला खैर आओ अच्छे अमल की तरफ आओ अच्छे अमल की तरफ ये बुलावा है उसको तुम जुज़वी अज़ान कहता है और जो अमल है वो अज़ान से बाहर है जा सकते नबी ने कहा इसलिए प्राण उतारा था कि प्राणों के
تین فتح کے لیے پیدا ہونے والا اہل سنت کہتا ہے دوسری کتاب ہے تصحیح المنصور نوری التصحیح صدی کے مجدد محمد مفسر بول 500 سال کتابوں کے مصنف علامہ جلال الدین سیوطی اہل سنت کہتا ہے تیسری کتاب ہے تصحیح فتح الجدید ملتا سنانی اہل حدیث کہتا ہے چوتھی کتاب ہے تصحیح فتح البیان امام صدی کو حضرت اہل حدیث کہتا ہے پانچویں کتاب ہے کنز الامال نشان الدین ملا علی المتقی اہل سنت کہتا ہے پہلی کتاب ہے الریاض النظرہ تین مناح کا نشرہ وجرہ اہل سنت دیکھتا ہے ساتویں کتاب ہے اسوا کے وہ کا مفتی مکہ شہاب الدین ابن حجر مکی مکہ کا مفتی اہل سنت دیکھتا ہے آٹھویں کتاب ہے ارجح المدائن کل بیت اللہ مصری اہل سنت دیکھتا ہے رومی کتاب ہے بلکہ بے دوری مفتی صالح کشمی اہل سنت دیکھتا ہے دسویں کتاب ہے منافق المرود قاضی سبحان قندوزی مفتی قسطنطنیہ اہل سنت دیکھتا ہے گیارہویں کتاب ہے الیت الاولیاء ملا علی اصفہانی اہل سنت دیکھتا ہے بارہویں کتاب ہے تذکرہ خواص الامہ مصنف سید ابن جوزی اہل سنت دیکھتا ہے تیرہویں کتاب ہے فرہاد الشمتائی علامہ محمد غزالی اہل سنت دیکھتا ہے چوتھی کتاب ہے اچابا دل ملا کر کے کرامہ چاندر تخت لگا رہی اہل سنت دیکھتا ہے اگر تمہاری ان 14 کتابوں میں فرحال اللہ ہو مجھے دنیا کی جس ہزار نبی چاہے بڑا ملا کے سر ہماری عمل دکھاؤ لکھے جب رسول نے یہ اعلان کیا من کن تو مولا بہت عالی مولا جس کا میں مولا اس کا یہ علی مولا علی کی بلائی کا یہ اعلان اللہ کا اتنا پسند آیا اور اللہ کر گئی جبریل کیرت کر دی جا کے میرے محمد سے کہا کہ آج کا تیرا یہ اعلان علی بن فضل کا یہ اعلان میں اللہ کو اتنا پسند آیا ہے رسول سن لے علی یوم اکبر تو لکھا مدینہ علی کی ولادت کا اعلان ہوا ہے اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تیرے دین کو مکمل کر دیا اب تمہیں شرم سے مر جانا چاہیے اور جیسا علی رسول اللہ کے بغیر تیرا خدا کہہ رہا ہے کہ میرا سارا دین مکمل ہے اس علی کے بغیر تیرا نماز کلمہ اور روزہ نہیں
के ऊपर हो पंजाब के नाम है
بننا ہے حشر کے دن. جو ایک اور بارے میں مناظر میں اضافہ کر دیتا ہوں, قرآن کہتا ہے کل من علیہ فان, ہر چیز فنا ہو گئی. وجہ کا وجہ ربی کا سر جلال والی کرا, باقی صرف وجہ اللہ رہے گا. ہر چیز شاہ فنا ہی ہو جائے گا. جب نبی کا حشر کے دن عالم بنے گا, اس کا ٹکڑا کہاں سے آئے گا؟ جلدی کرو جا کے گلاف کعبہ کو پتا.
کو کیوں نہیں چھایا پیسے کے بارے دا تمہاری پاور کم ہے جس کا بدن زیادہ ہے پاور اور ایمان سے بتا اچھا جی فرشتے بندے رہے فرشتے بندے رہے نوری محلوک ہے اگر تجھے شرم کرنی چاہیے ایسا نہیں کا مقابلہ نوری نہیں کر سکتے